अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपकी होस्ट कुलसुम जहाँ और आप देख रहे हैं केजे। जी, आज हमारे साथ रिवायती वो क्रिकेटर मौजूद नहीं है, ना ही कोई क्रिकेट एक्सपर्ट्स मौजूद हैं, लेकिन हमारे साथ एक बहुत ज़बरदस्त गेस्ट मौजूद हैं, वो हैं मोटर बाइकर। जी, इनका तारुफ मैं किस तरह कर रहा हूँ, माशाल्लाह इन्होंने बहुत ज़बरदस्त काम किया है। इस मुल्क में कोई वाहिद मैं समझती हूँ कि ये जो हमारे साथ मौजूद है मोहतरम मुकर्रम तरीन जहांगर्द। जी, जहांगर्द जो है हमसे पूछेंगे कि जहांगर्द क्या है, लेकिन इनका मुकम्मल नाम है मुकम्मल तरीन। जी, ये दुनिया भर में ये ट्रैवल कर चुके हैं, वो भी बाइक में। जी, लास्ट ईयर ये गए थे और अपने साथ कुछ लोगों को लेकर गए थे और उन्होंने इस तरह का ट्रैवल क्यों किया और कैसा तजुर्बा रहा, इस हवाले से बात करेंगे। तो आज अपने शो में मुकर्रम तरीन को खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू जी, थैंक यू। तो सर, सबसे पहले ये बताएं कि आपकी ये जर्नी किस तरह स्टार्ट हुई है? जी, ये मैं कहूँगा कि मैंने 1992 से मोटर बाइक ट्रैवलिंग कर रहा हूँ और पाकिस्तान के फ्राम कराची टू गिलगित एंड पेशावर मैनी टाइम में मुख्तलिफ सिटीज़ को एक्सप्लोर कर चुका हूँ। टूरिज़म पे पाकिस्तान का एक सॉफ्ट इमेज डेवलप करने में और हिस्टोरिकल साइट्स और पाकिस्तान की जो मेजर टूरिस्ट अट्रैक्शंस हैं उनको हाईलाइट करने में कोशिश कर रहा हूँ। और उसके अलावा कोई मोर दैन 16 कंट्रीज़ में ट्रैवल कर चुका हूँ और ईरान मोटर बाइक पे मैं कोई 7 टाइम में जा चुका हूँ विद ग्रुप्स एंड इंडिविजुअल। और लास्ट ईयर में टर्की में मैंने अंकारा में पाकिस्तान एम्बेसी में 14 अगस्त पाकिस्तान की जो जश्न आज़ादी की तकरीबात में मैं वहाँ मौजूद था मोटर बाइक पे ऑल द वे में टर्की भी हो आया हूँ। तो एक बड़ी जो अचीवमेंट मैं कहूँगा कि जो लाइफ टाइम हमारी है तो वो ये थी कि 25 मोटर बाइकर जो थे उनको मैं हेड कर रहा था। वो हम उम्रा की अदायगी के लिए भी लास्ट ईयर गए। लाहौर से हम ईरान और फिर बंदर अब्बास से फेरी के ज़रिए हम यूएई दाखिल हुए, शारजा, दुबई, अबू धाबी, फिर रियाद और ताइफ और मक्का, फिर मदीना और इसी रूट को हमने किया। तो ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट हमारे लिए बीइंग अ मुस्लिम हमारी एक लाइफ टाइम ये थी, तो बड़ा अच्छा हुआ। अच्छा मुकर्रम तरीन साहब, मुझे ये बताएं कि आपके साथ एक है नाम लगा हुआ है साथ जहांगर्द, इसके बारे में कुछ बताएं कि ये क्या है? जी, ये 1997 में आई थिंक है या इससे कोई आगे पीछे थोड़ा। मैं एक चैरिटी टूर पे जा रहा था ईरान, जो माजूर बच्चों की एक वेलफेयर के हवाले से एक था। तो वहाँ जब मैं ईरानियन कॉन्सुलेट गया तो वहाँ उन्होंने मुझसे पूछा कि आप किस लिए जा रहे हैं और कौन हैं। तो मैंने कहा कि मैं टूरिस्ट हूँ और कुछ चैरिटी की एक्टिविटीज़ के लिए मैं जा रहा हूँ और मोटर बाइक पे मैं जा रहा हूँ। तो उन्होंने वो पर्शियन में जो सयाह है, टूरिस्ट है, उसको वो जहांगर्द बोलते हैं। तो मुझे उन्होंने कहा जी ओ जहांगर्द, तो वो मेरा जहांगर्द एक तब से मेरे साथ ये नाम जुड़ गया। ओके, राइट। अच्छा, मुझे साथ ही बताया कि इतना अच्छा काम किस तरह ख्याल आया, किसको देखकर आप इंस्पायर हुए, आपने सोचा कि मुझे ये काम एक मुनफरिद काम करना है? अच्छा, टूरिज़म तो मैं शुरू से कर रहा हूँ, जब से तकरीबन होश संभाला घूमना फिरना। और उसके बाद मैं कोई 87-88 के बाद ग्रेजुएशन के बाद मैंने टूरिज़म स्टार्ट किया साइकिलिंग से। उसके बाद मैंने देखा कि ये दुनिया तो बहुत बड़ी है जो अल्लाह ताला ने इतनी खूबसूरत बनाई और इतनी बड़ी, तो ये मैं साइकिल पे तो मुमकिन नहीं है कि मैं देख पाऊँगा। तो मैं फिर 92 में मैं मोटर बाइक पे शिफ्ट हो गया। तो फिर मैं ये बस सिलसिला चलता रहा। अभी दुनिया देख रहे हैं, दुनिया इतनी बड़ी है, इतनी खूबसूरत है और उसको अभी लगे हुए देखने में। तो ये तो टूरिज़म का चल रहा है। अब बाकी रही चैरिटी की, तो जब मैं ग्रेजुएशन में था तो उस वक्त मेरा थोड़ा मैंने 1-2 ऑर्गेनाइजेशन में जस्ट ऐसे गया, तो बस वो एक टाइम था मेरा टर्न होने का। तो मैं फिर एक ह्यूमैनिटी पे, चैरिटी पे मैंने स्टार्ट किया और साथ साथ टूरिज़म के साथ मैंने जितने भी टूर किए सियाहत के साथ साथ उसको चैरिटी भी मैं साथ करता रहा। मैं फातमीद फाउंडेशन के लिए नेशन वाइड कर चुका हूँ। SOS चिल्ड्रन विलेज के जो ऑर्फन बच्चे हैं उनके लिए भी कर चुका हूँ। विमेन के लिए मैं एक अवेयरनेस कर चुका हूँ। पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ ब्लाइंड्स के लिए मैं नेशन वाइड कर चुका हूँ। एनवायरनमेंट पे कर चुका हूँ। रोड सेफ्टी पे हम कर चुके हैं।
چائلڈ ایجوکیشن پہ کر چکے ہیں, اسٹریٹ چلڈرن پہ کر چکے ہیں, معذور بچوں پہ کر چکے ہیں. تو اس طرح کے جو ایشوز ہیں ان پہ کر رہے ہیں. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ بینگ اے پاکستانی, یہ ملک ہمارا ہے, بلکہ یہ ملک بھی نہیں, یہ پورا پلینٹ جو ارتھ ہے یہ ہمارا ہے, پوری دنیا ہماری ہے. اس کو ہم جس قدر بھی خوبصورت بنا سکتے ہیں بنائیں, اور اس میں جتنے بھی بدنما دھبے ہیں, داغ ہیں, یا خامیاں ہیں, یا کمزوریاں ہیں, یا عیب ہیں, یا جس نے اس پلینٹ کو داغدار کیا ہوا ہے, تو کوشش کرتے ہیں کہ ایک بینگ میں اپنی کیپیسٹی میں رہ کے جس قدر بھی اس کو بہتر کر سکتا ہوں تو اس پہ کوشش پہ لگاؤ. جی اچھا, آپ بتا رہے تھے کہ آپ فلاحی کام کر رہے ہیں, تو اس وقت کون سی کیمپین چلا رہے ہیں, ذرا بتائیے گا کچھ اس طرح. جی, اس دفعہ ہم الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان کے ساتھ مل کے لاہور سے کراچی تک کی ایک ہم اویئرنیس کیمپین چلا رہے ہیں موٹر بائک پہ. اور یہ میں نے سٹارٹ کی تھی 22 تاریخ کو لاہور سے, اور میرا روٹ تھا لاہور سے گجرانوالہ, جہلم, راولپنڈی, اسلام آباد, اور اس کے بعد ٹیکسلا, واہا, نوشہرہ, پشاور, کوہاٹ, کرک, ڈیرہ اسماعیل خان, پھر ذوب, پھر کوئٹہ سے پھر مستونگ اور خزدار اور ہب اور کراچی تک. یہ میرا روٹ تھا. تو یہ تقریباً 11 دن میں آج ہم ادھر کراچی پہنچے ہیں. تو کتنے کلومیٹر تھا اس مہم, مطلب آپ نے جو ڈفرینٹ جو شہر آپ نے کور کیے ہیں, تو کتنے کلومیٹر کا فاصلہ آپ نے طے کیا؟ ہاں, یہ ٹوٹل تقریباً 2400 کلومیٹر سے زیادہ میں اب کراچی پہنچ کے ٹریول کر چکا ہوں. اور اس دوران ہم نے منشیات کے خلاف آگاہی کے تقریباً 2 لاکھ سے زیادہ پمفلٹ جو ہے نا وہ ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں, وہ بھی میں آپ سے شیئر کروں گا. تو اس میں ہمارا فوکس تھا کہ جو تعلیمی ادارے ہیں, یونیورسٹیز, کالجز, اور خاص طور پہ جو پبلک پلیسز ہیں وہاں ہم اس کو ڈسٹریبیوٹ کیا جائے. اور یونائٹڈ نیشن کے ایک اعداد و شمار کے مطابق پاکستان میں 1 کروڑ سے زیادہ لوگ نشر کرتے ہیں, اور یہ ایک بہت بڑی افسوسناک اور بڑی الارمنگ ایک فگرز ہے جو پاکستان کے اوپر ایک بہت بڑا داغ ہے. اور اس سے اور بڑھ کے شاکنگ جو ہے وہ یہ کہ پاکستان میں ہر سال 3 لاکھ لوگ نشہ سے ان کی اموات واقع ہوتی ہیں, اور وہ اتنے زیادہ خاندان اس سے تباہ ہو رہے ہیں. اور یہ فگر ایک بڑی الارمنگ یہ ہے کہ یہ فگر آپ کی جو ٹیررزم سے ہلاک ہونے والے ہیں یا کرونا سے ہلاک ہونے والے لوگ ہیں ان سے کہیں زیادہ ہے, کیونکہ جو اس کی پر ڈے جو یہ کیجولٹیز ہو رہی ہیں, اموات ہو رہی ہیں ڈرگ سے, وہ تقریباً 700 لوگ پاکستان میں ایک دن میں ان کی اموات واقع ہوتی ہے. اور جو ٹیررزم سے ہلاک ہونے والوں کی فگر ہے وہ کوئی 39 سے 40% ہیں, یعنی 40 لوگ اگر ٹیررزم سے, دہشت گردی سے ہلاک ہو رہے ہیں تو منشیات سے ایک دن میں 700 لوگوں کی اموات ہو رہی ہے. تو دیکھیں اتنا زیادہ یہ فگر کا ڈفرینس ہے, اور یہ بہت بڑا داغ ہے. اور افسوسناک یہ ہے کہ پاکستان میں جو منشیات لوگ لیتے ہیں ان میں نوجوانوں کی تعداد زیادہ ہے. اور اس سے بھی ایک شاکنگ ہے کہ جو نوجوان منشیات لیتے ہیں اس میں خواتین کی تعداد زیادہ ہے, اور پنجاب اس میں نمبر 1 ہے ڈرگز لینے میں. تو یہ ایک اتنی افسوسناک چیز تھی جو پاکستان کے اوپر, تو اس پہ میں نے سوچا کہ اس کے منشیات کے خلاف آواز اٹھائی جائے. اور الخدمت فاؤنڈیشن اور دیگر آرگنائزیشن بھی ہمارے ساتھ ساتھ ہیں, اور انشاءاللہ ایک مقصد ہے کہ پاکستان کو کہ لوگوں کو ایک آگاہی پہلے دیں تاکہ اس لعنت سے چھٹکارا پایا جا سکے. اور انشاءاللہ کوشش ہے کہ جتنا بھی جس قدر بھی زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ ہمارا پیغام پہنچ سکے اس کی کوشش کر رہے ہیں. اور آپ کے جو پریسٹیجیس چینل کے ذریعے بھی آپ کے فورم کے ذریعے بھی میں لوگوں کو کہوں گا کہ منشیات سے پرہیز کریں, اپنے بچوں پہ نگاہ رکھیں, بچوں کو ہیلدی ایکٹیویٹیز خاص طور پہ سپورٹس پہ. اور میں بینگ موٹر بائک ٹریولر ٹورسٹ میں کہوں گا کہ سیاحت کی طرف آئیں, اتنا پیارا آپ کا یہ پیشن بنے گا اور آپ دنیا دیکھیں گے. اور اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا سیرو فی الارض, اور پاکستان کی خوبصورت جگہوں کو دیکھیں گے جہاں آپ کے علم میں اضافہ ہوگا, وہاں آپ تھاؤزینڈس بیوٹیفل میموریز بھی آپ اپنے ساتھ کریں گے. تو انشاءاللہ ہم
مل کے پاکستان کو خوبصورت بنائیں گے اور کھیلوں کے میدان آباد کریں گے، سیاحت میں آگے آئیں گے. ہمارے بچے جو ہیں انشاءاللہ میرا یقین ہے کہ ہماری قوم، ہمارے یوتھ جو ہے وہ کسی سے کم نہیں ہے. تو ان کو ڈائریکشن کی ضرورت ہے، تو انشاءاللہ اچھی ڈائریکشن دیں گے اور ان کو منشیات سے نکالیں گے جو منشیات لے رہے ہیں، اور پاکستان کو ایک ڈرگ فری کنٹری بنائیں گے انشاءاللہ. جی مکرم صاحب، آپ زبردست کام بھی کر رہے ہیں اور منشیات سے پاک رکھنے کے لیے جو مہم چلا رہے ہیں، اللہ کرے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ مزید ترقی دے، ہمت دے. آمین.